السلام علیکم، میں ہوں آیت اور آپ دیکھ رہے ہیں سرعام نیوز۔ حال دفتر کی رپورٹ شامل کرتے ہیں۔ ہرگز یہ نہیں سننا چاہتے کہ بیلے میں کوئی اشتہاری یا بدماش ہے، آپ کے گاؤں کے لوگ ہی وسیم بیگ کے قاتلوں جیسے ظالم اشتہاری مجرمان کے سہولت کار ہوں تو ظلم کیسے رکے۔ گاؤں کے لوگ بیلے میں اشتہاری مجرمان کو کھانا پہنچاتے ہیں۔ ٹھیک ہے کہ جرنلسٹ مرزا وسیم بیگ کے قتل پر قاتل رب کی پکڑ میں آئے، لیکن اس سے پہلے پولیس جس محنت سے ان کا سراغ ڈھونڈ کر ان کی سرکوبی میں دن رات تگ و دو کر رہی تھی وہ قابل ذکر ہے۔ کچھ باتیں یہاں شیئر نہیں کی جا سکتی۔ میں ڈی پی او گجرات سید توصیف حیدر شاہ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جن کی سرپرستی میں گجرات پولیس نے بڑے ٹیکنیکل انداز میں بیلے میں اشتہاریوں کا کلا کما کیا۔ آر پی او گجراوالا طارق عباس قریشی کا سرائے عالمگیر میں کھلی کچہری سے خطاب۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے سرعام نیوز۔ رات کو جن کی لیڈرشپ میں اسے بہت ہی ٹیکنیکلی بہت ہی محنت کے ساتھ اس ٹیم نے ان دونوں کرمنلز کو اور ان کے ساتھیوں کو اریسٹ کیا۔ بہت بہت شکریہ، تھینک یو۔